بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تین مصیبتیں. فرمان مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے، اللہ تعالی اس کو تین مصیبتوں میں مبتلا کرے گا. نمبر ایک، اس کے چہرے کا نور ختم ہو جائے گا. نمبر دو، موت کے وقت اس کی زبان لڑکھڑا جائے گی. نمبر تین، دنیا سے جاتے وقت کلمہ نصیب نہ ہوگا.